پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی کی جانب سے موجودہ سلیکشن کمیٹی کو تحلیل کر دیا گیا. ترجمان پی سی بی کے مطابق نئی سلیکشن کمیٹی کا اعلان جلد کر دیا جائے گا. نئی سلیکشن کمیٹی قومی کرکٹ ٹیم کے انتخاب کے لیے میرٹ پر آزادانہ فیصلے کرے گی جو سب کے سامنے ہوں گے. ترجمان کا کہنا ہے کہ کمیٹی میں سابق کرکٹر وہاب ریاض بطور چیف سلیکٹر کام کر رہے تھے. سلیکشن کمیٹی کے دیگر ممبران میں توصیف احمد، وجاہت اللہ واسطی اور وسیم حیدر شامل تھے. علاوہ ازین سابق کرکٹرز کامران اکمل، راؤ افتخار انجم بطور کنسلٹنٹ سلیکشن کمیٹی کا حصہ تھے. خیال رہے کہ گزشتہ سال نومبر میں وہاب ریاض کو دورہ آسٹریلیا سے قبل قومی مین سلیکشن کمیٹی کا چیف سلیکٹر مقرر کیا گیا تھا. مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی.